रफ़ी जी बहुत बात सुने, आज बड़ा मज़ा आया, आज बड़ा बड़ा मज़ा आया। तो मैंने कहा कि मेरा वास भी इसलिए ज्यादा पुरजोश होता गया, जब आपको देखता था तो और कुव्वत बढ़ जाती थी कि मेरा वास का कितना आप पर असर है कि ना आप दाएं हो रहे हैं, ना बाएं हो रहे हैं, ना आँख खुलती है। तो बताओ कौन सा जुमला आपको ज्यादा पसंद आया? तो फरमाने लगे एक से एक अजीब दर। मैं क्या बताऊं कि कौन सा अच्छा था कौन सा? मैंने कहा एक ही बता दें। तो कहने लगे कि मुझे तो नहीं पता क्या कहा आपने, लेकिन लोग खुश मालूम होते हैं इसलिए बात अच्छी हुई होगी, लोग खुश नजर आते हैं। तो जब आदमी अंदर और बाहर से महफिल में ना हो तो उमूमन बातें उसके सर से ऊपर से गुजर जाती हैं। अंदर से भी महफिल में रहना चाहिए और बाहर से भी। तो बात यह थी कि दावा मोहब्बत है खुदा के साथ, और उधर से जवाब आ रहा है नहीं नहीं अतात उधर करो, नहीं इधर नहीं अतात उधर करो। क्यों हजरात? मैं सूफियाना जवाब अर्ज करने लगा। मोहिब और महबूब इन दोनों के दरमियान राबता है मोहब्बत, इन दोनों के दरमियान राबता है मोहब्बत। मोहब्बत जब कामिल हो तो वह अक्ल पर भी मुहित होती है, दिल पर भी, जबान पर भी, कदम पर भी, सोच व फिक्र पर भी। तो जिसकी मोहब्बत दिल को अपनी लपेट में ले ले, जबान उसी की हो जाती है, यह दिमाग उसके कब्जे में चला जाता है, फिर सोचें उसी की, जबान उसके कब्जे में, फिर जिक्र उसी का, दिल उसका हो जाता है, फिर दिल में तसव्वुर उसी का। तो चूंकि दिल और आकल ये सारे जिस्म के मालिक हैं, जब ये किसी की हो जाए तो सारा जिस्म उसी का हो जाता है। तो इस हालत में जब जिस्म महबूब के ताबे हो जाए और महबूब की मोहब्बत मोहिब पर गालिब हो जाए और मोहिब महबूब के सिवा कुछ ना देखना चाहे, तो फिर वो अपने महबूब के सिवा ना किसी से बात करता है, ना किसी को देखना पसंद करता है, ना किसी के घर की तरफ रुख करता है। तो रब ने फरमाया कि अगर मेरे साथ बात करोगे तो जब तुम मुझे देख ही नहीं सकते तो बात क्या करोगे? जब मेरा घर ही नहीं तो तलाश कहां करोगे? इसलिए मैं तुम्हें कहता हूं कि मेरी बारगाह तक पहुंचने के लिए मैं तुम्हें एक मंजिल ऐसी बताना चाहता हूं कि मेरा घर दर गली कूचा शहर नहीं है, मेरा अता पता कोई नहीं। तुम मुझसे मेरे आशिक हो गए हो ना, मैं तुम्हें एक बारगाह बताने लगा हूं, वहां पहुंचने की बात करो, मैं तुम्हें वहीं मिल जाऊंगा। क्यों? नारे मुख्तसर करें भाई। क्यों भाई? इसलिए कि तुम तो मेरे मुहिब हो गए ना, मैं तेरा महबूब हो गया। तो जिस तरह तेरी फिक्र मेरे बगैर कहीं नहीं जाती, इस तरह मेरा भी एक महबूब है, मेरी फिक्र भी उसके बगैर कहीं नहीं जाती, मेरी फिक्र भी उधर ही है। और कुरान कहता है, अल्लाह का फरमान बोलता है, इन नका भी आयो ने ना, कुरान की आयत है ना, इन नका और कलमा भी तहकीक का, कलमा भी तहकीक का इरशाद, इन नका तहकीक बिला रैबो ऐबो शक व शुबा, मेरे महबूब आप हर वक्त मेरी नजर में रहते हैं। मैं इस पर फिर सवाल करूंगा, मेरे महबूब आप मेरी नजर में, तो बताओ खुदा से पोशीदा क्या है? कोई बताओ, खुदा हमें नहीं देखता? आप में से कोई आदमी कहेगा कि खुदा मुझे नहीं देखता? किसी नबी वली इंसान हैवान जिन मुल्क मलाकूत जर्रा जर्रा कतरा कतरा दरिया दरिया हवा हवा पत्ता पत्ता सतारा सतारा उसकी नजर में है। तो फिर ये कहना कि मेरे महबूब तुम मेरी नजर में हो, आप मेरी नजर में हैं, तो पहले तो यह साबित करना पड़ेगा कि उससे पोशीदा क्या है कि एक ही को नजर में रखा है बाकी नहीं। तो जब सब ही उसकी नजर में हैं तो एक की तकसीस क्यों? सुभान अल्लाह,
صرف آپ, انکا, بے شک صرف اور صرف آپ میری نظر میں. حضرات, اس کا فقہا, محدثین اور سینکڑوں مفسرین نے اس کا جواب اس طرح دیا ہے کہ نظریں دو ہیں. نظریں دو قسم کی ہیں, ایک علمی نظر ہے اور ایک محبت والی نظر ہے. میرے علم میں تو سب ہی ہو, لیکن میری محبت والی نظر میں صرف ایک ہی ہے, صرف ایک ہی ہے. تو یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر صرف ایک ہے تو اللہ کریم, آپ نے جبریل کو ایک دفعہ کہا تھا کہ جاؤ اعلان کرو سارے جہان میں کہ میں فلاں سے محبت کرتا ہوں, تم سارے عرش و فرش والے اس سے محبت کرو, تو پھر تخصیص تو نہ رہی. سوال نہیں سمجھے, سوال سمجھو کہ ان کا تحقیق صرف آپ ہی میری نظر میں ہیں. تو اس پر سوال یہ ہے کہ اگر صرف محبوب خدا ہی خدا کی نظر میں ہیں, تو اللہ کریم نے جبریل کو فرمایا کہ جبریل فلاں فلاں لوگوں سے میں محبت کرتا ہوں, تم بھی کہو عرش فرش والوں کو کہ اس سے محبت کریں. تو جس سے محبت ہوتی ہے وہ محبت کی نظر میں ہوتا ہے, تو پھر تخصیص تو نہ رہی. پھر وہ انکا کلمہ تحقیق کہاں گیا؟ پھر تو تخصیص نہ رہی. تو اس کا جواب پھر مفسرین دیتے ہیں, صوفیاء اکرام دیتے ہیں کہ خدا کی نظر میں ذاتی طور پر صرف اور صرف جناب محمد الرسول اللہ ہیں, اور نبی کی ادائیں جس وجود میں ہوں اس کی سبب سے, ان کے وسیلے سے خدا ان دوسروں کو بھی محبت کی نظر سے دیکھتا ہے, جہاں ادائے رسول ان کے وجود میں نظر آنا شروع ہوتا ہے. فرمایا تمہیں کیا جانتا ہوں, تمہیں دیکھ کر وہ یاد آتے ہیں, پھر تم سے محبت کرتا ہوں. میں تمہیں کیا جانتا ہوں, کون ہو تم, لیکن جب تمہارا چہرہ دیکھتا ہوں, تمہاری زبان کھلتی ہے تو باتیں سنتا ہوں, تمہارا مچلتا تڑپتا دل دیکھتا ہوں, اپنے محبوب کی یادیں آتی ہیں, تو پھر تم سے بھی محبت کرتا ہوں. کہ نشانی تو میرے یار کی ہے نا, نشانی میری ہے. ارے یہاں آپ کا کوئی دوست رہتا ہو اور وہاں سے کوئی آدمی آپ کو ملنے آئے 300-400 میل دور سے, تو آپ مانگا کر کے بٹھائیں گے, تو سب سے پہلے پوچھیں گے بتاؤ میرے یار کا حال کیا. اتوں ہی آئے نا تسی, میرے دوست کروں آئے ہو نا, میرے شہر کے, میرے محبوب کی شہر سے آئے ہو, ان کے محلے سے آئے ہو, ان کے گاؤں سے آئے ہو نا, بتاؤ ان کا کیا حال ہے. تو گویا اس کو دیکھ کر اس سے جو محبت ہے, اس سے نہیں ہے. جس آنکھ نے اس کے محبوب کو دیکھا وہ آنکھ لے کے آیا, اس لیے تم سے پیار ہو گیا ہے. تو فرمایا انکا بعیوننا, یہ محبت کا مقام ہے کہ میں ہر وقت اپنے محبوب کو دیکھتا ہوں. اور اے لوگو, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام قرب و معیت کی منزل میں ہر ایک نے خدا, ہر نبی نے خدا کو جانا, خدا کو مانا ہے, لیکن نبی الانبیاء نے پہلے دیکھا ہے پھر مانا. ہر نبی نے پہلے جانا پھر مانا پھر قرب کی منزل ملی, اور صفات کے پردے میں رہے. یہ ذہن میں رہے بات, صفات کے پردے میں رہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صفات کے پردے سے نکل کر ذات کے ساتھ وابستہ ہوئے, کیونکہ جب اللہ نے اپنے محبوب کو سامنے رکھا, پیدا فرما کے سامنے کیا, تو اس وقت جلوائے صفات نہیں تھا, جلوائے ذات تھا, بلکہ عین ذات سامنے تھی. ادھر رب العالمین کی ذات تھی اور ادھر جناب محمد الرسول اللہ کا نور تھا, جو اللہ نے اپنے نور کے فیضان سے مخلوق فرمایا تھا. اور اسے اشرف علی تھانوی صاحب نے نشر الطیب میں اس طرح نقل فرمایا ہے کہ جب اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب کا نور پیدا فرمایا, تو اس نور کو اللہ نے فرمایا میرے محبوب سیر کرو, سیر کرو, سیر کرو, سیر کرو. آسمان نہیں تھا, زمین نہیں تھی, پانی نہیں تھا, ہوا نہیں تھی, درخت نہیں تھے, ذرے نہیں تھے, ستارے نہیں تھے, آسمان نہیں تھا, لوح و قلم نہیں تھے, ملکوت, لاہوت, جبروت نہیں تھے, فرشتے نہیں تھے, انسان نہیں تھے, کچھ بھی نہیں تھا, ایک خدا تھا اور خدا کا محبوب. تو اللہ فرماتا ہے سیر کرو, سیر کرو. تو سیر تو اپنی منزل سے دوسری طرف جا کے سیر ہوتا ہے.